दस्ती बम बरामद भी कर लिया गया है। आपको सीटीडी की बड़ी कार्रवाई के बारे में बता रहे हैं। लाहौर से ये कार्रवाई की गई है और रेलवे स्टेशन के करीब से ताल्लुक कालेदम तंजीम से है। दहशतगर्द से खुदकुश जैकेट और दस्ती बम भी बरामद कर लिया गया है। आपको बड़ी कार्रवाई के बारे में बता रहे हैं लाहौर से कि रेलवे स्टेशन के करीब से सीटीडी ने दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया है। ताल्लुक कालेदम तंजीम से है। दहशतगर्द से खुदकुश जैकेट और दस्ती बम भी बरामद कर लिया गया है। अहम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। लाहौर के रेलवे स्टेशन के करीब से सीटीडी ने दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया है। ताल्लुक कालेदम तंजीम से बताया जा रहा है दहशतगर्द से खुदकुश जैकेट और दस्ती बम बरामद कर लिया गया है। आपको बता रहे हैं लाहौर के रेलवे स्टेशन के करीब से सीटीडी ने दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया है। ताल्लुक कालेदम तंजीम से बताया जा रहा है दहशतगर्द से खुदकुश जैकेट और दस्ती बम भी बरामद कर लिया गया है। आपको सीटीडी की बड़ी कार्रवाई के बारे में अपडेट कर रहे हैं कि गिरफ्तार कर लिया गया है और इसके साथ साथ लाहौर के रेलवे स्टेशन के करीब से सीटीडी ने दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया है। ताल्लुक कालेदम तंजीम से है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे शेराज निसार से। शेराज निसार, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर रेलवे स्टेशन से ये मुबैना दहशतगर्द जो है उसे गिरफ्तार किया गया है और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट सीटीडी के जराए से ये मालूम हुआ उनको कि लाहौर रेलवे स्टेशन पर जो है वो एक दहशतगर्द, जो मुबैना दहशतगर्द जिसका ताल्लुक एक कालेदम तंजीम से है, वो मौजूद है और ये बड़ी ही बरवक्त कार्रवाई की गई है और उसे फौरी तौर पर जो हिरासत में ले लिया गया है और उससे एक खुदकश जैकेट भी बरामद हुई है और सीटीडी ने उसे नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया है। इब्तदाई जराए से ये मालूम हुआ है, जो इब्तदाई तफ्तीश में उसने बताया है कि वो यहाँ पर किसी दूसरे साथी खुदकश का इंतजार कर रहा था। लाहौर जो है वो बड़ी तबाही से बच गया है और आपको ये भी बताता चलूं कि अभी 2 दिन पहले ही सीटीडी और आईजी पंजाब डॉक्टर शुएब दस्तगीर और रायता जो एडिशनल आईजी हैं सीटीडी के, इनकी एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ मीटिंग हुई है, जिसके बाद लाहौर के तमाम हिसास मुकादात और जितने भी लाहौर के रास्ते हैं दाखिली और खारजी, वहां पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट की गई। मुहर्रम से पहले जो है वो सर्च ऑपरेशन भी शुरू किया गया है और ये इसी सिलसिले की कड़ी है कि लाहौर रेलवे स्टेशन पर न सिर्फ पुलिस बल्कि सीटीडी के भी जो है नुमाइंदे वो वहां पर मौजूद थे और उनको जब इत्तला मिली कि इस तरह का शख्स जो है वहां पर मौजूद है तो उसे फौरी तौर पर हिरासत में ले लिया गया, जिससे कुछ मवाद भी मिला है, जिसके पास कुछ नक्शे भी थे और अभी इब्तदाई तफ्तीश में जो कुछ बताया गया है वो सारा कुछ हम अपने नाज़रीन को नहीं बता सकते क्योंकि वो कुछ हिसास नोयत की तफ्तीश है, लेकिन हम ये बता सकते हैं कि लाहौर जो है वो सीटीडी जराए की बरवक्त कार्रवाई से जो है मुहर्रम से पहले एक बड़ी तबाही से बच गया है। जी शेराज निसार, ये भी बताइएगा कि आपने जैसे बताया कि खुद कुछ जैकेट और दस्ती बम भी बरामद हुआ है, इसके अलावा और असला भी बरामद हुआ है? जी, उसके पास कुछ नक्शे थे ऐसे, वो कुछ हिसास तनसीबात को जो वो निशाना बनाने की प्लानिंग थी उनकी, जो कि नाकाम कर दी गई है। बहुत ही खुशाइन बात है और ये क्रेडिट जाता है सीटीडी जराए को और आईजी पंजाब को, जिन्होंने ये हिसास इदारे की ही एक निशानदही पर 2 दिन पहले इस हवाले से मीटिंग हुई है और ये अब मैं आपको बता रहा हूं कि ये पुलिस को, वजारत दाखिला को, सीटीडी को, स्पेशल ब्रांच को और तमाम हिसास इदारों को ये 3-4 दिन पहले मालूम हो चुका था कि लाहौर में कोई इस तरह का खुदकश बमबाज जो है वो मौजूद है, जो कि बरवक्त कार्रवाई करके उसको गिरफ्तार कर लिया गया और अब उसके दूसरे साथी की भी तलाश की जा रही है। जी, बहुत शुक्रिया शेराज निसार, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बता रहे थे कि एहसासदारों की निशानदेही पर सीटीडी ने कार्रवाई की और दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया है। पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल के बारे में आपको बताएं कि पाकिस्तान में कोरोना से 24 घंटों में मजीद 15 मरीज इंतकाल कर गए हैं। अमवात की तादाद 6190 हो गई। मजीद 617 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीज 2,89,831 हो गए हैं। 759 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 2,70,000 से ज्यादा मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना ने 24 घंटों में मजीद 15 मरीजों की जिंदगियां निगल ली हैं। सिंध में 2,331, पंजाब में 2,185, खैबर पख्तूनख्वा में 1,239, बलूचिस्तान में 138, गिलगित बल्तिस्तान में 61, आज़ाद कश्मीर में 61 और इस्लामाबाद में 175 मरीज इंतकाल कर चुके हैं।
24 گھنٹوں میں مزید 448 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ پنجاب میں 95,611، سندھ میں 1,26,425، خیبر پختونخوا میں 35,337، بلوچستان میں 12,321، گلگت بلتستان میں 2,538، اسلام آباد میں 15,401، آزاد کشمیر میں 2,199 مریض ہو چکے۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 2,21,00,000 ہو گئی، ہلاکتیں 7,78,000 ہو گئی ہیں، 1,48,00,000 سے زائد مریض صحتیاب بھی ہو چکے ہیں۔ موذی کرونا وائرس اب تک دنیا بھر میں 7,78,000 زندگیاں نگل چکا۔ امریکہ میں 1,63,716، برازیل میں 1,08,654، میکسیکو میں 57,000، روس میں 15,740، بھارت میں 51,925، ترکی میں 6,000، ایران میں 19,804، افغانستان میں 1,385 اور سعودی عرب میں 3,436 اموات ہو چکی ہیں۔ برطانیہ میں 41,370، اٹلی میں 35,400، اسپین میں 28,646، فرانس میں 30,429 ہلاکتیں ہو چکی۔ ابھی آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ نوشہرہ کے قریب موٹر وے پر بس الٹ گئی ہے، 8 افراد جاں بحق، 33 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کی کارروائیاں جاری ہیں، زخمیوں کو لیڈی ریڈنگ اسپتال پشاور منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس لاہور سے پشاور جا رہی تھی۔ افسوسناک خبر ہے، آپ کو بتا رہے ہیں، نوشہرہ کے قریب موٹر وے پر بس الٹ گئی، 8 افراد جاں بحق، 33 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کارروائیاں جاری ہیں، زخمیوں کو لیڈی ریڈنگ اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس لاہور سے پشاور جا رہی تھی۔ افسوسناک خبر ہے، نوشہرہ کے قریب موٹر وے پر بس الٹ گئی، 8 افراد جاں بحق، 33 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کی کارروائیاں جاری ہیں، زخمیوں کو لیڈی ریڈنگ اسپتال پشاور منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس لاہور سے پشاور جا رہی تھی۔ افسوسناک خبر ہے، آپ کو بتا رہے ہیں، نوشہرہ کے قریب موٹر وے پر بس الٹ گئی، 8 افراد جاں بحق، 33 زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ ریسکیو کی جو کارروائیاں ہیں وہ جاری ہیں، زخمیوں کو لیڈی ریڈنگ اسپتال پشاور بھی منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس لاہور سے پشاور جا رہی تھی۔ افسوسناک خبر کے بارے میں آپ کو نوشہرہ سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ موٹر وے پر بس الٹ گئی ہے، 8 افراد جاں بحق، 33 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کارروائیاں جاری، زخمیوں کو لیڈی ریڈنگ اسپتال پشاور منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس لاہور سے پشاور جا رہی تھی۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ ٹھٹہ کی کینجر جھیل میں کشتی ڈوب گئی، 10 افراد جاں بحق، 3 کو بچا لیا گیا ہے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 9 خواتین اور 1 بچی شامل ہے۔ متاثرہ افراد نوری مزار سے واپس جا رہے تھے، کشتی مالک کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ چینسر گوٹ بھیل ایریا کا رہائشی خاندان جھیل کے درمیان میں نوری مزار سے واپس کنارے کی طرف جا رہا تھا کہ کشتی الٹ گئی۔ ریسکیو نے 3 خواتین کو بچا لیا جبکہ 9 خواتین اور 1 بچی جاں بحق ہو گئی، جن کی لاشیں جھیل سے نکال لی گئی ہیں۔ زندہ بچ جانے والے اور جاں بحق افراد کو کراچی منتقل کیا گیا۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ نیب جعلی اکاؤنٹ کیس کے اہم گواہ اور اومنی گروپ کے اکاؤنٹنٹ اسلم مسعود کا انتقال ہو گیا۔ مرحوم گردے کے مرض میں مبتلا تھے۔ تفصیلات کے مطابق اسلم مسعود کو اکتوبر 2018 میں لندن سے جدہ جاتی انٹرپول نے گرفتار کیا تھا۔ اسلم مسعود آصف زرداری کے اکاؤنٹنٹ بھی رہ چکے ہیں۔ اسلم مسعود پر 107 جعلی بینک اکاؤنٹ سے 54 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام تھا۔ فروری 2019 میں اسلام آباد لایا گیا، جہاں فیڈرل انویسٹری اتھارٹی 4 رکنی ٹیم نے ایئرپورٹ سے ہی اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ احتساب عدالت کے ارد گرد سخت سیکیورٹی پر بلاول بھٹو زرداری سیخ پا ہو گئے۔ کہا، پھر سے اسلام آباد کو یرغمال بنا دیا گیا، کارکنوں کو عدالت تک آنے سے روکا گیا۔ آصف زرداری کے وکلاء کو بھی عدالت جانے میں مشکلات کا سامنا رہا۔ کیا کسی آزادی ریاست میں ایسا ہوتا ہے؟ آپ کو کیا خوف ہے؟ پورا خاندان بھی گرفتار کر لیں، 18ویں ترمیم پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ کٹ پتلی وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھا ہے مگر ڈور کہیں اور سے ہلتی ہے۔ دیکھا جس طریقے سے نیب کا لائر
جس کے پاس کوئی آرگیومنٹ نہیں تھا, جس کے پاس کوئی کیس نہیں تھا, وہ اپنا فیلو لائرز کو گالی دے رہا تھا. اگر یہی رویہ چلے گا, آج یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, کل یہ کسی اور کے ساتھ ہو سکتا ہے. ایک اور کیس, یہ تو بڑا عجیب بات ہے کہ اسی کورٹ کا, اسی نیب کورٹ کا کسی اور جج کہتا ہے کہ گلوبل پینڈیمک ہے. صدر زرداری صاحب کا میڈیکل بیل ہے میڈیکل گراؤنڈز پہ, صدر زرداری صاحب کے انڈر لائن کنڈیشنز ہے, ہم اس کو ایگزیمپشن دیتے ہیں, وہ ویڈیو لنک سے آئے. دوسرا جج جو اسی کورٹ میں بیٹھتا ہے, اس کے لیے اس کورٹ میں گلوبل پینڈیمک نہیں ہے, اس جج کے لیے کووڈ کچھ چیز ہی نہیں ہے. وہاں تو صدر زرداری چاہے اس کے پاس انڈر لائن کنڈیشنز ہو, چاہے صدر زرداری کا ڈاکٹرز کہہ رہے ہو کہ آپ اپنے آپ کو انڈر لائن کنڈیشنز کی وجہ سے ایکسپوز نہ کریں, اس کو زبردستی پیش کروائے جاتے ہیں اور پھر آج کے دن پہ کیس بھی آگے نہیں چلاتے ہیں تاکہ ہم ایک اور دن پہ ایک اور رسک لے اور صدر زرداری صاحب کو اگلی پیشی سے پھر سے ایکسپوز کریں. یہ میرے ساتھ اور میرے خاندان کے ساتھ سائیکولوجیکل گیمز کھیل رہے ہیں. وہ دھمکی دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر میں اپنا موقف سے نہیں ہٹتا ہوں تو میرے والد کے ساتھ, میرے پارٹی ورکرز کے ساتھ, میرے پارٹی کولیگز کے ساتھ انتقامی سلوک کیے جائے گا. لیکن میں اپنا وہ موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہا ہوں, اور وقار صدی صاحب آپ میرے وٹنس رہیں گے کہ میں اپنا نیب کا قانون پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے, اور موسم کا احوال بھی آپ کو بتائیں گے, لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم ہیں موجود آپ کو باخبر رکھنے کے لیے. ہماری نظر ہے ہر بدلتے منظر پر, سیاسی, سماجی اور معاشی حالات پر, گرد و پیش کے واقعات پر. دیکھیے پروگرام فیملی ٹوڈے سمیرا مرزا کے ساتھ صرف ٹی وی ٹوڈے پر. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. ویلکم بیک. بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نیب کا قانون پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے. نیب کے ارد گرد میلوں دور تک ناکے لگائے تھے, ایسا لگا کہ اعلان جنگ ہو رہا ہے. آصف زرداری کی پیشی کے دوران اسلام آباد مفلوج پڑا تھا. شہری رحمان نے سینیٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آصف زرداری کی نیب عدالت میں پیشی تھی مگر اسلام آباد مفلوج پڑا تھا. آصف زرداری کو نیب عدالت نے بلایا تھا, پیپلز پارٹی نے ورکرز کو کال نہیں دی تھی. شہری رحمان نے کہا کہ لاہور میں جو ہوا تو زرداری صاحب نے کہا نہیں چاہتا کہ کارکنوں پر تشدد کیا جائے. آصف زرداری کے وکلا کو احتساب عدالت میں جانے سے روکا گیا. شہری رحمان کا کہنا تھا کہ احتساب کا ہیومن رائٹس واچ نے مذاق اڑایا ہے. نیب چیئرمین کو طلب کیا جائے. سفارتکار پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی ضمانت پر سوال اٹھا دیے ہیں. بظاہر اس عدالت کے فیصلے کی حد تک ملزم اشتہاری ہو چکا ہے. 8 ہفتے کی ضمانت کا کیا سٹیٹس ہے؟ کیا نواز شریف کی وہ ضمانت ختم ہو چکی ہے؟ چیف جسٹس اطہر مین اللہ کے ریمارکس. توشہ خانہ ریفرنس میں احتساب عدالت کے احکامات کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کی درخواست پر سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. چیف جسٹس اطہر مین اللہ اور جسٹس عامر فاروق پر مشتمل 2 رکنی ڈویژن بینچ نے تحریری حکم نامہ جاری کیا. اس میں کہا گیا کہ نواز شریف کے وکلاء درخواست کے قابل سماعت ہونے پر عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے. تحریری حکم نامے کے مطابق عدالت نے نواز شریف کا نام ECL سے نکالنے کا حکم نہیں دیا. تحریری حکم نامے کے مطابق عدالت کو بتایا گیا ہے کہ وفاقی کابینہ نے نواز شریف کا نام ECL سے نکالا تھا. اس میں کہا گیا کہ وفاقی حکومت اور نیب نے نواز شریف کی سزا معطلی کے بعد کی صورتحال سے عدالت کو آگاہ نہیں کیا. حکم نامے کے مطابق نواز شریف کا نام ECL سے نکالنے پر بھی عدالت کو آگاہ نہیں کیا گیا. اس میں کہا گیا کہ نواز شریف نے بھی بیرون ملک روانگی کی اجازت طلب کی اور نہ ہی اس سے متعلق عدالت کو آگاہ کیا. حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف کو پنجاب حکومت سے ضمانت میں توسیع نہ ملنے پر عدالت کے سامنے سرنڈر کرنا تھا. نواز شریف کو مفرور قرار دینے کے خلاف درخواست پر مزید سماعت 20 اگست کو ہوگی.
آپ کو بتائیں کہ قومی احتساب بیورو نے اپوزیشن لیڈر اور ان کی فیملی پر احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کر دیا۔ ریفرنس میں شہباز شریف کی اہلیہ اور 4 بچوں سمیت 20 ملزموں کو نامزد کیا گیا ہے۔ ریفرنس میں شہباز شریف خاندان پر 7 ارب 32 کروڑ روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام ہے۔ نیب نے شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ کے خلاف لاہور کی احتساب عدالت کے رجسٹرار کو ریفرنس جمع کرایا۔ ریفرنس میں الزام لگایا گیا ہے کہ شہباز شریف خاندان نے 7 ارب 32 کروڑ روپے کی منی لانڈرنگ کی۔ اسی ریفرنس میں مشتاق چینی، فضل داد، قاسم قیوم اور آفتاب گرفتار ہیں، جبکہ حمزہ شہباز جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں ہیں۔ شہباز شریف لاہور ہائی کورٹ سے عبوری ضمانت لے چکے ہیں۔ سلمان شہباز اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں۔ قومی احتساب بیورو نے شہباز شریف، حمزہ شہباز، سلمان شہباز کو مرکزی ملزم نامزد کیا ہے، جبکہ شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز اور دونوں بیٹوں رابعہ عمران اور جویریہ علی کو بھی ملزم نامزد کیا ہے۔ شہباز شریف فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ ریفرنس میں یاسر مشتاق، محمد مشتاق، شاہد رفیق اور آفتاب احمد وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں۔ سندھ ہماری ماں ٹکڑے کرنے کی اجازت نہیں، کوشش ہوئی تو سامنے کھڑے ہو جائیں گے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا دبنگ اعلان۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، سندھ کے اختیارات کے ساتھ کسی کو چھیڑ چھاڑ نہیں کرنے دیں گے، جس کے ذہن میں فطور ہے وہ اسے نکال دے۔ کراچی پورے ملک کو چلاتا ہے۔ عدالتی احکامات کے بعد وفاقی وزراء سے ملاقاتیں کی۔ اسمبلی کے اندر تقریر میں اپنے کہا تھا کہ جی سندھ ہماری ماں ہے، ماں کے ٹکڑے کرنے والی جو بات کرے گا اس کے سامنے ہم سب کھڑے ہو جائیں گے۔ کچھ دنوں پہلے میں نے آپ سے بات کی تھی، میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ لوگ سب میرے ساتھ کھڑے ہوں گے کہ نہیں کھڑے ہوں گے۔ کراچی سب سے بڑا شہر ہے، کراچی سندھ کا دارالخلافہ ہے، کراچی پورے ملک کو چلاتا ہے، یہ سب ہمیں چیزیں پتہ ہیں۔ اور کراچی کی چھوٹی سی بھی خبر، ایون جو آپ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ اتنے بڑے ڈیزاسٹرز کرتے ہیں، اس سے بھی میڈیا چھپاتے، میڈیا ڈائیورٹ ہو جاتی ہے۔ بڑی اچھی انہوں نے طریقہ کار نکالا ہے اور ہم سب مل کے اس طریقے میں نکل جاتے ہیں۔ ریسنٹ باتیں شروع ہوئی جو کراچی میں برسات ہوئی، پہلے جولائی کے اینڈ میں 26-27 جولائی کو، پھر اگست 8 کے قریب برسات ہوئی تھی اور کراچی میں حالات خراب ہوئے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کراچی بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، اتنا بڑا شہر اور ملک کے اور حصوں میں برسات ہوئی ہے، ان میں بھی یہی حالت تھی۔ میں تو یہ کہوں گا اس سے زیادہ خراب تھی، اور میں کیوں کہوں گا اس سے زیادہ خراب تھی کہ کراچی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے پچھلے 10 سالوں میں انویسٹ کیا ہے اور اس وجہ سے حالات بہتر ہوئے۔ اور میں آپ کو تھوڑی سے کچھ سلائیڈز بھی آج دکھاؤں گا، اس سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا فرق ہے۔ کراچی یہاں پورے پاکستان میں، یہ پوری دنیا میں برسات اگر ڈیولپڈ شہر میں بھی اس گنجائش اس کی جو ہے اسٹارم واٹر ڈرینز کی اس سے زیادہ ہوتی ہے، تو ادھر بھی پرابلمز ہوتے ہیں۔ یہاں ہمارے پاس ایڈیشنل پرابلمز ہیں۔ وفاقی وزیر برائے مواصلات مراد سعید کا کہنا ہے کہ لوٹی جانے والی دولت واپس کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس کے جواب میں مراد سعید نے کہا، روز اول سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی سیاست کا محور محض اپنی چوری بچانا ہے۔ چوری کا حساب دینے کے لیے بلایا جاتا ہے تو یہ کارکنوں کو ڈھال بنا کر اداروں کو دھمکانے کے لیے آ جاتے ہیں۔ کرپشن اور چوری میں ان کے اتحادی شریفوں کو بلوایا جاتا ہے تو وہ اداروں پر حملے کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ سیاسی بحث و مباحثے کا فورم پارلیمنٹ ہے، وہاں سے یہ بھاگ نکلتے ہیں۔ پرچی چیئرمین کو بارہا ٹی وی مباحثے کی بھی دعوت دے چکے ہیں، لیکن ان میں ہمت نہیں ہے۔ قوم کو شریفوں اور زرداریوں کی سیاسی تقرریوں میں نہیں دھکیلنا چاہیے۔ پوچھے گئے سوالات کے جوابات میں دلچسپی ہے۔ قوم کے لوٹی گئی دولت کا ان کے پاس جواب ہے، نہ شریفوں کے پاس، لیکن سیاست کی آڑ میں قطعاً چوری بچانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں، بلاول نان ایشوز پر بات کر کے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سندھ کے آقا بنے زرداری خاندان کے سپوت کے منہ سے انسانی حقوق کی باتیں
अच्छी नहीं लगती। बिलावल भुट्टो जरदारी की मीडिया टॉक के जवाब में फयाजुल हसन चौहान का कहना था कि बिलावल जरदारी अपने वालिद से पूछें कि दौरान इक़्तिदार बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कातिलों को पकड़ने के लिए क्या किया। जगीरदाराना निज़ाम की आदि पीपल्स पार्टी क़यादत को अदालतों के सवालात चुभ रहे हैं। सिंध को पत्थर के दौर में धकेलने वाली पीपल्स पार्टी आज वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत पर उंगली उठा रही है। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि किकबैक्स के बादशाह आसिफ जरदारी ने अपने खानदान के साथ मिलकर मुल्क की खजाने से अपनी जेबें भरी। IPPs को पाकिस्तान पर मुसल्लत करके महंगी बिजली से अरबों रुपए कमाए गए। सिंध हाई कोर्ट ने शुगर इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ मिल्स मालिकान की दरखास्त मंजूर करते हुए शुगर इंक्वायरी कमीशन और इंक्वायरी रिपोर्ट को कलअदम करार दे दिया। सिंध हाई कोर्ट ने शुगर इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ शुगर मिल्स मालिकान की दरखास्त पर फैसला सुनाया। अदालत ने मुतलका इदारों को चीनी की किल्लत और कीमतों में इजाफे से मुतालिक आज़ादाना नई तहकीकात करने का हुक्म दे दिया है और कहा नैब, FIA, FBR और दीगर इदारे चीनी की किल्लत से मुतालिक आज़ादाना और कानून के मुताबिक तहकीकात करें। सुप्रीम कोर्ट ने ग्रीन बेल्ट पर पेट्रोल पंप्स को गैर कानूनी करार दे दिया है। फौरी खत्म करने के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में सरकारी अराजी पर पेट्रोल पंप्स लीज करने के केस की समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स दिए कि सरकारी जमीन कोड़ियों के भाव देने की इजाजत नहीं दे सकते। जस्टिस काजी अमीन ने रिमार्क्स दिए कि NHA कानून से बालातर नहीं, NHA को जमीन कारोबार या धंधे के लिए नहीं मिली, लोगों के भी कुछ हुकूक रहने दें, सरकार की जमीन के साथ मजाक खत्म होना चाहिए। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि 30,000 सालाना किराए पर NHA ने ग्रीन बेल्ट पर पंप्स बनवा दिए हैं। ग्रीन बेल्ट की जमीन पर पेट्रोल पंप्स के लिए कैसे अलॉट हो गई? ग्रीन बेल्ट्स पर बनने तमाम पेट्रोल पंप्स हटाए जाएं और इस तरह सारे बाग भी लीज कर दिए जाएं। सुप्रीम कोर्ट ने फैसलाबाद में सरकारी अराजी पर 2 पेट्रोल पंप से कब्जा वापस से लेने का हुक्म देते हुए हुकूमत पंजाब से 4 हफ्तों में रिपोर्ट तलब कर ली। विफाकी वजीर तवानाई उमर अयूब कहते हैं तवानाई के शोबे में इस्लाहात लाने के लिए 3 हफ्ते और दरकार हैं। पावर सेक्टर में मसाइल हमें विरसे में मिले, IPP से नए मुआहिदों से मुल्क में सनतों को फरोग मिलेगा। साबिका हुकूमतों ने तवानाई के शोबे में मसाइल पर तवज्जो नहीं दी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उमर अयूब का कहना था कि तवानाई के शोबे में इस्लाहात लाई जा रही हैं। साबिका हुकूमतों ने तवानाई के शोबे के मसाइल पर कभी तवज्जो नहीं दी। मुल्की मफाद में बिजली पैदा करने वाली निजी कंपनियों IPPs ने हुकूमत के साथ मुआहिदा किया है। विफाकी वजीर उमर अयूब ने कहा कि पावर सेक्टर में मसाइल हमें विरसे में मिले, IPPs से नए मुआहिदों से मुल्क में सनतों को फरोग मिलेगा। साबिका हुकूमतों ने तवानाई के शोबे में मसाइल पर तवज्जो नहीं दी। उमर अयूब ने कहा कि ओपोजिशन इसलिए चला रही है कि हुकूमत हर शोबे में कारकर्दगी दिखा रही है। गर्दशी कर्जों की अदायगी पर मजीद तफसीलात और अदाद शुमार बाद में देंगे। उन्होंने कहा कि तवानाई का 70% हिस्सा बैरून मुल्क से लाए गए तेल से बनाते हैं। अगले 2-3 हफ्ते में मजीद तफसीलात आवाम के सामने आएंगी। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी कहते हैं तालीमी इदारों को मुकम्मल SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। हमारी कोशिश है कि तलबा का कोरोना वायरस के बायस जो तालीमी अमल तातुल का शिकार हुआ उसको पूरा किया जाए। सईद गनी की ज़ेर सदारत महकमा तालीम से मुतालिक इजलास हुआ जिसमें सिंध भर में तालीमी निसाब, कोरोना के बाद की सूरत हाल और दीगर उमूर पर जायजा लिया गया। सईद गनी का कहना था तालीमी इदारों को 15 सितंबर को खोलने का हतमी फैसला NCOC के इजलास में होगा। हमें अपनी मुकम्मल तैयारी 15 सितंबर को तालीमी इदारे खोलने पर मरकूज करना होगी। 15 सितंबर से कबल तमाम तालीमी इदारों में स्प्रे समेत तमाम इक़दामात को मुकम्मल कर लिया जाए। वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी मोहम्मद उस्मान डार ने कहा है कि कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत तकरीबन मज़ीद 5 अरब रुपए तकसीम किए जाएंगे। तवक्को है कि इस साल के आखिर तक 50,000 रोजगार के मौके पैदा होंगे। उस्मान डार ने अपने एक बयान में कहा कि गुज़श्ता 2 साल में तहरीक इंसाफ हुकूमत की तरफ से नौजवानों को बाख्तियार बनाने के इक़दामात को उजागर करते हुए ये कर्ज़े यूथ इंटरप्रेन्योरशिप
स्कीम के तहत छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के लिए रजिस्टर्ड 10,000 नौजवानों में तकसीम किए जाएंगे। उस्मान डार ने कहा कि स्कीम के इजरा से अब तक 2,190 अहल अफराद को पहले ही 1 अरब रुपए के कर्जे दिए जा चुके हैं। मुतलका बैंकों ने 7,592 अक़साम के कारोबार के लिए 3 अरब रुपए की मंजूरी दी है। और अब टुडे वेदर। मौसम का हवाला आपको बताएं कि इस्लामाबाद में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। आज दिन भर वक्फे से बारिश होगी। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी से ठंडी हवाएं चलने लगी। महकमा मौसमियात ने बलाई, खैबर पख्तूनख्वा, बलाई, पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश की पेशकश कर दी है। और इसके साथ साथ महकमा मौसमियात के मुताबिक बुध से जुमे के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गुजरावाला, लाहौर, सरगोदा, मियांवाली, फैसलाबाद और साहिवाल समेत दीगर इलाकों में बारिश का भी इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर के अक्सर मकामात पर भी गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की गई है। बारिश के बाद जुमेरात और जुमे को पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर के मकामी नदी नालों में दोगयानी का खदशा भी जाहिर किया गया है, जबकि मुख्तलिफ मकामात पर अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। खबर सबसे पहले। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है? सेहत के साथ क्या तमाशा हो रहा है? तालीमी निसाब से तहकीक के मैदान तक, मदारिस से यूनिवर्सिटीज तक, लेबोरेटरियों से रसदगाहों तक, तालीम और सेहत की दुनिया का हवाल मैं रखूंगा आपके सामने टीवी टुडे पर। मैं हूं अली तारिक, खबर सबसे पहले। खबर सबसे पहले। मैं हूं सना अरशद। खेल की सियासत और खेल से खिलवाड़, खेल के उजड़े मैदान और बेपनाह टैलेंट, इलाकाई खेलों से आलमी मुकाबलों तक, किसकी हुई जीत किसकी हुई हार, मैं आपको रखूंगी बाखबर। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हम हैं मौजूद आपको बाखबर रखने के लिए। हमारी नजर है हर बदलते मंजर पर। सियासी, समाजी और माशी हालात पर। गिरदो पेश के वाकयात पर। खबर और उससे जुड़े हकाइक पर। इक़्तिदार की सियासत और आवाम के हालात। हुक्मरान क्या कर रहे हैं और आवाम क्या चाहते हैं, सब पहुंचाएंगे आप तक, ख्वाहिश को खबर बनाए बगैर। देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।